أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، بارك وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، ایک اہم بات آپ لوگوں سے کہنی ہے اور اس کے اندر آپ لوگوں کی تائید اور آپ لوگوں کی تعداد چاہیے. کل بعد نماز عصر اپنے ٹیکسی اسٹینڈ بارکس کے پاس سے ایک ہمارا جو ہے وفات نکلے گا، وہاں سے ایک جلوس کے طور کے اوپر، اور یہ پی ایس تک پولیس اسٹیشن جا کر ہم لوگ جو ہے شیطان جو وسیم رضوی ہے، شیطان صفت نے شیطان ہے وہ پورا، تو اس کے خلاف جو ہے ایف آئی آر درج کرانے جائیں گے ہم لوگ، کالے سیاہ پٹی لگا کر اگر اپنے پاس ہے تو اپنے یا بازو پہ باندھ کر آئیں یا وہاں پر. اور یہ کوئی بھی سیاسی پارٹی کا نہیں ہے، یہ کسی سیاسی پارٹی کا پلیٹ فارم نہیں ہے، یہ اسلام کے لیے ہر ایک شامل ہونا ضروری ہے، چاہے وہ کسی بھی جماعت پارٹی کس سے ہو. اور مشتاق ملک صاحب آئیں گے، ان کی قیادت میں نکلے گا، کیونکہ ہم نے انہوں نیوٹرل ہے، کسی پارٹی سے نہیں ہے، ان کے جو ہے جگہ میں سب پارٹی کے لوگ آتے ہیں. تو اسی لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں، یہ میسج آپ کو دے رہے ہیں کہ بھئی یہ جو یہ شیطان صفت ہے، اس سے پہلے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی جو ہے اس نے گستاخی کی تھی اور اسلام کے بارے میں کرتا ہوا آ رہا ہے، اور یہ شیطان بن چکا ہے پوری طریقے سے، اور اس کا جو ہے ٹھکانہ جہنم ہے، اور ہم ہمارے پیروں تلے جو ہے اس کو روند کر جہنم تک پہنچائیں گے، ٹھوکروں کے اوپر جو ہے اس کو جہنم رسید کرنا ہے. تو آپ سے یہ سارے لوگوں کو آپ میسج دینا ہے کہ ہر آدمی تک یہ میسج پہنچے کہ کل ٹھیک 4:30 بجے، 4:45 پونے 5 ایسا نہیں ہوگا، 4:30 بجے سیدھا جو ہے ہم لوگ نکل جائیں گے یہاں سے. تھوڑی دیر کا ہے پروگرام، کسی شر اس کا نہیں ہے، امن کے ساتھ ہم پی ایس میں جائیں گے، وہاں ایف آئی آر درج کرائیں گے اور اپنے اپنے گھروں کو چلے جائیں گے. تو ضروری ہے، کیونکہ اسلام کے خلاف کوئی دوسرا غیر اسلامی جو ہے آدمی جو ہے اس کے راستے آواز نہیں اٹھا رہا، یہ حرامی جو ہے اولاد، حرام کی اولاد، اس نے یہ اٹھا رہا ہے. تو انشاءاللہ یہ میسج ہم کو دینا ہے، اور دوسری چیز ایف آئی آر درج کرانا ہے اور احتجاج جاری رکھنا ہے. تو کل نکلیں گے اور ہم جو ہے یہ درج کریں گے، تو ٹھیک 4:30 بجے ٹیکسی اسٹینڈ بارکس کے پاس سے، اور سب کو میسج آپ کو پہنچانا ہے. یہاں پر جو ہے ہم کو جو جس طریقے سے ہم حج کے وقت کنکریاں مارتے ہیں شیطان کو، تو یہ شیطان کو ہم چپلے ماریں گے انشاءاللہ تعالی. شکریہ، جزاک اللہ.